اور ابھی آپ کو خبر دیں کہ امریکہ کی 2/3 آبادی کو برفانی طوفان کا سامنا ہے۔ 17 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ ہو گئی ہے۔ امریکہ میں فضائی اور زمینی سفر شدید متاثر ہو رہا ہے۔ ہزاروں پروازیں بھی منسوخ ہو رہی ہیں۔ بات کریں گے بیورو چیف واشنگٹن جہانزیب علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بتائیے جہانزیب۔ دیکھیے، امریکہ کی تقریباً 40 ریاستوں کے اندر یہ برفانی طوفان جو ہے یہ اب آنا شروع ہو گیا ہے۔ تقریباً 20 کے قریب ریاستوں میں تو برف باری شدید شروع ہو گئی ہے۔ واشنگٹن ڈی سی میں کل صبح کا جو بتایا جا رہا ہے، آج یہاں رات ہے، کل صبح جو ہے یہاں شدید برف باری شروع ہوگی اور بتایا جا رہا ہے تقریباً 1.5 سے 2 فٹ جو ہے یہ برف پڑ سکتی ہے۔ نیو یارک، پینسلوینیا، میری لینڈ، ورجینیا، واشنگٹن ڈی سی، اس کے علاوہ اور جتنی ریاستیں ہیں وہاں پر شدید برفانی طوفان جو ہے یہ آ رہا ہے اور ہزاروں پروازیں منسوخ کی جا چکی ہیں۔ جو انٹرنیشنل فلائٹس آنی تھی امریکہ کے اندر مختلف ملکوں سے، وہ بھی جو ہے کینسل کر دی گئی ہیں۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ گروسری سٹورز کے اوپر جو ہے لوگوں نے تقریباً تمام سٹورز خالی کر دیے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ بغیر ضرورت گھر سے باہر نہ نکلا جائے، کیونکہ بہت ہی سالوں کے بعد اس طرح کا برفانی طوفان کا سامنا ہے امریکہ کو۔ اور یہ لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ اس طوفان کے وجہ سے بجلی بھی تعطل کا شکار ہو سکتی ہے، انٹرنیٹ، گیس کی سہولیات سے ان سے محروم ہو سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے لوگ جو ہیں تیار رہیں، اپنی تیاری رکھیں اور کافی جو ہے پینک ہے اس وقت 40 ریاستوں کے اندر امریکی عوام، اور اس حوالے سے لوگوں نے خوب تیاریاں کی ہیں۔ اسکولوں کی بھی بندش ہے، ویسے بھی خیر اب تو ویکینڈ ہے، سیٹرڈے سنڈے آ رہا ہے۔ اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ ٹیوزڈے تک جو ہے یہ حالات خراب رہیں گے اور لوگوں کو بلا ضرورت سفر کرنے اور گھر سے باہر نکلنے سے منع کیا گیا ہے۔ آپ کا شکریہ جہانزیب۔